اسلام علیکم پجن کارنر چینل خوش آمدید بھائی جان بڑے دوست مگر پے سی جی کبوتر چاہیے کبوتر اے دیکھو ماشاءاللہ اے نویں پر والا کبوتر ہے ٹھیک ہے جی اے جڑا پچھے وہ گہری اکھاں دا کبوتر ہے ڈائمنڈ بریڈ جی انہوں کہتے جون سرا ماشاءاللہ بڑا اڑیا ہوا کبوتر ہے یہ بھی نویں پر لیس ہو جی اے پٹھا وا جی ینگ جہا ماشاءاللہ یہ بھی نویں پر والا اے پچھے جون سرا ماشاءاللہ پٹھا وا اے جڑا اے جے تے کڑی بھی پئی ہے یہ بھی نویں پر والا اے مادی ہے ایک ماشاءاللہ بٹیریاں جو بنی ہوئی مادی بڑی ٹاپ کلاس قسم کی بہت پروازی مادی ہے یہ بھی ماشاءاللہ نویں لیس ہون دی ہے ٹھیک ہے جی ایک جی ماشاءاللہ سرخ اکھان کی مادی ہے ایک سیبے والے چینے سیبے والے جو بنے ہوئے کبوتر ہے یہ بھی نویں لیس ہون دی پٹھی یہ ہے اٹھ پر دی پٹھی تو ایک اے مادی ہے ماشاءاللہ اے بہت اچھی مادی ہے جی ٹھیک ہے جی اے مادی یہ بھی نویں پر والی ہے تقریباً ایک ٹیڑی مادی ہے جی یہ وا تھوڑی جی ماشاءاللہ یعنی کہ وچوں پار آؤں دے تو ایک اے پٹھی ہے جی جالدار یہ گول سی پٹھی بس یہ دو کبوتر آ ٹوٹل ہے جی بارہ کبوتر یہ تین تین چھ سات اٹھ نو دس گیارہ گیارہ کبوتر آ جی تین گیارہ دے وچوں نو جڑے آ سارے نواں پرا دے آ صرف دو کبوتر آ جڑے پرانے پرا دے اے دیکھو جونسرا ماشاءاللہ اے جونسرا کبوتر آ اللہ جانتا جی یہاں ہوں کی کہتے ہیں لیکن پھکے جونسرا کبوتر بہت پروازی اچھا کبوتر ماشاءاللہ بڑے اچھے کبوتر جی چنے ہوئے تو جس کسی بھرا چاہیے ہوئے گیارہ کبوتر آ ٹھیک ہے میرا بھائی یہ دیکھو یہ مادی میں تمہیں پھڑ کے مادی کا شوق رہا تمہیں نظارے آ جائیں گے یہ مادی لوگ جوڑے لاؤ لیدا کے لوگ جڑے پروازی ہے میں تمہیں شوق رہا وا گیارہ کبوتر ہے 8500 روپے کے ویری دینے ہیں یہ کیونکہ ہوں نویں پر والے کبوتر بھی ذرا گھٹ ہی لبھتے یہ میں کسی بندے کو لے آ شوق والے کو بس پھر شوق جدو تمہیں پتا آپ لبھی دے اتوں جتوں شوق ختم ہونے لگے ٹھیک ہے جی بہت اچھے کبوتر آ جن پسند ہونے وہ ٹیڑی کبوتر آ ماشاء اللہ بھی نویں لے سا پر بڑا گرنٹیڈ کبوتر انہیں مجھے کہا سکا جی انہیں کہا جی کبوتر نہ اڑوں گا آ کے پیسے موڑ کے لے جی لیکن آپ بھائی جب پیسے دیتے ہو خسم کھا گئے یہ دیکھو مادی یہ لو دیکھو تو مادی ماشاء اللہ دھوپ نکلنے کی تمہیں ہو نظر آنا یہ مادی بہت اچھی بریڈر مادی پلس پروازی مادی ہے ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی تسلی نہ دیکھو تو یہ پارا دیکھو اج بچوں کٹے پارا لو 0306705808 تے واٹس ایپ کر لو بھائی جی یہ مادی یہ جوڑے بھی دو بن سکتے اگر کوئی دوست بنا چاہے لیکن پروازی کبوتر بے انتہا مناسب تے اچھے کبوتر اے کبوتری جیڑی ہے نا اے جہدے ہری کڑی پائی آ بہت پرواز دیتی ہوئی کبوتری تے ایک اے جون سرا کبوتر جیڑا اے میں تمہیں یہ بھی اکھ دکھا دوا نویں پرا دے کبوتر آ ٹھیک ہے نشانی لی دما دے رنگ والا تنگ جوڑ ٹائٹ ہڈی اے کبوتر بہت اچھا کبوتر ہے جڑا بھی ماشاء اللہ دیکھو جی کبوتر ویچن 200-300 کنے کبوتر پھرتے آ لیکن ہے گا بھی جہے 50 کبوتر چو چار کبوتر کھڈے ہوو انہوں کے پیسے ہوں ویر جی تھی بھی 50 کبوتر خرید لو وچوں نکلے تو 5-7 ہی ہے تو اسی وہ 5-7 کھڈ کے ویچ دیتے دوستوں تو باقی کبوتر جہے فرق کر دیتے ہیں ہاں جی وہ ساری سر دے اسی جنہوں بھی دئیے دڑبی والوں دئیے جنہوں بھی دئیے ساری مرضی ٹھیک ہے جی یہ بہت اچھا کبوتر آ یہ دیکھو یہ پر اے لو دیکھو پر دیکھ کے پتا لگ جاتا کہ کبوتر واقعی اچھا وا یہ دیکھ لو ٹرانسپیرنسی دیکھو اوپر دیکھو کبوتر بہت پروازی کبوتر بہت ہی شاندار اڑیا ہوا کبوتر ہے ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی یہ میرے بھائی کبوتر ہے جی یہ مادی بھی دیکھ لو تمہیں یہ بھی دیکھو مادی جی کسی نے جوڑے لاؤن کی بھی حسرت ہوے نا بچوں تو بڑی مناسب قیمت جی تے جوڑے بھی لا دے 8500 روپیے کے بننے پرا جی سارے 11 کبوتر ٹھیک ہے یہ 700 نہ پہن 750 نہ پہن تھی آپ کیلکولیٹر مار کے تقسیم دیں رہے ہو کیونکہ میں تقسیم دے لیا پوریا منہ پتا لگ گیا کی حساب یہ دیکھو مادی یہ دیکھ لو مادی کی اکھ بھی دیکھ لو تو مادی بھی دیکھ لو یہ لو جی بہت اچھی مادی ہے جی چاہے بریڈر بریڈ جی استعمال کر لو تو چاہے یہ اڑاؤن استعمال کر لو یہ تھوڑی سر درد دیکھ لو جالدار مادی ہے بہت اچھی اے مادی ہے اے کبوتری دیکھو جی میں تمہیں یہ بھی بہت پروازی بہت اڑی ہوئی کبوتری ہے بھاجی تقریباً تمہیں دسیا جن کے پرندے آ سارے اڑے ہوئے تو اچھے پرندے آ ماشاء اللہ برا کو جان گے تو نظارے آن گے جدو یہاں کے ہڈی جوڑ دیکھ گے نا پھڑ کے تو پھر لگ جائے گا پتا کہ واقعی برا نے جھوٹ نہیں ماریا کیونکہ کبوتروں کا پرک ہوں تو ہڈی جوڑ تو پتا لگ جاتا ہوں کی شہ وا ٹھیک ہے نا یہ دیکھو یہ نہیں ہونا سنگل پلگ بہت اڑی ہوئی مادی ہے جی ماشاء اللہ نویں پارے تو دیکھو ماشاء اللہ پارے یہ لو دیکھ لو ٹھیک ہے میرے بھائی یہ دیکھو بند دم اے تنگ تو ٹائٹ جوڑ بالکل ہڈی ختم ہوں نال ہی جوڑ آ جی یہ دیکھو مادی دے ان شاء اللہ جی
ਉਮੀਦ ਪੂਰੀ ਆ ਕਿ ਕਬੂਤਰ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਕੋ ਗਏ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਟੈਡੀ ਕਬੂਤਰ, ਇਹ ਵੀ ਨਵਾਂ ਲੈਸ ਹੋਣ ਦਿਆ ਵਾ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਟੈਡੀ ਕਬੂਤਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕਬੂਤਰ ਬਣਿਆ, ਹੱਡੀ ਜੋੜ ਪਰ ਕੁੰਦਾ ਹਰ ਪਾਸੇ ਪੂਰਾ ਵਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਨਾਂ ਵੀ ਦੱਸ, ਤਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਉੜਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਧੁੱਪ ਨਿਕਲੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਖ ਅਗਰ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਦੇਖ ਲਿਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਵਾਕਈ ਇਹੀ ਟੈਡੀ ਕਬੂਤਰ ਉੜਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਦੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਚਿੱਟੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਰਿੰਗ ਜਾਲੀਦਾਰ ਅੱਖ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਿੰਗਲ ਪਲਕ ਡੇਲਾ ਬਾਹਰ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ ਪਰ ਨਵੇਂ ਲੈਸ ਹੋ ਰਹੇ ਪਰ ਸਾਰੇ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਸੀ ਪਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਮਾਨੀ ਆਈ ਮਾਰਵਾਜਾ ਫੜ ਲਿਆ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਇਹ ਭਾਅ ਜੀ ਕਬੂਤਰ ਆ, 11 ਕਬੂਤਰ ਆ, 8500 ਰੁਪਈਆ ਸਿਰਫ ਲੈਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸਮਝ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਭਾਵੇਂ ਪੱਟੀ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚੋਂ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰ ਲਓ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ, ਲੇਕਿਨ ਜੌਂ ਸਿਰੇ ਕਬੂਤਰ ਸਮਝੋ ਵੀ ਮੂਹਰਾਂ ਲਵਾਈਆਂ ਇਸ ਕਬੂਤਰ ਨੇ, ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਜੌਂ ਸਿਰੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਕਬੂਤਰ ਆ ਭਾਅ ਜੀ। ਕਬੂਤਰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਮਾੜਾ, 11 ਕਬੂਤਰ ਆ, ਮੈਂ ਲੈਣੇ ਸਿਰਫ 8500 ਰੁਪਈਆ ਸੇਬੇ ਵਾਲੀ ਮਾਦੀ ਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜੋੜੇ ਵੀ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੋ ਨਾ ਤਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੋੜੇ ਵੀ ਬਣਨਗੇ, ਅਤੇ ਸਮਝ ਲਓ ਵੀ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਮੂਹਰਾਂ ਵਾਲੇ ਕਬੂਤਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਮੂਹਰਾਂ ਲਵਾਉਣਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬਾਕੀ ਗਾਂ ਵੀਰੇ ਕਿਸਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਮੈਂ ਦਾਅਵੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਇੰਨੇ ਕਰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਪਸੰਦ ਦੇ ਦੇ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਪਸੰਦ ਦੇ ਕਬੂਤਰ ਆ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੋਹਰਾ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਨਾ ਕਰੇ ਭੱਜ ਜਾਣ ਕੁਛ ਹੋ ਜਾਵੇ ਮਸਲਾ ਮਸੈਲ, ਨਾ ਕਸਮਾਂ ਨਾ ਝੂਠੀਆਂ ਨਾ ਵਾਅਦੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਗੇੜ ਵੀ ਨਾ ਪਾਉਣ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਤਜਰਬੇ ਦੇ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕੀਤਾ ਵਾ ਕਿ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਕੋ ਜਾਣਗੇ ਕਬੂਤਰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਇਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਨਾਗ ਬਣਨਗੇ। ਬਾਕੀ ਗਾਂ ਕਿਸਮਤ ਦੀ ਨਸੀਬਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਕਿਸਮਤਾਂ ਨਾਲ ਜਿੱਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ ਕਬੂਤਰਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾ ਜੀ।